अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब हनीफ। दोस्तों, ये समझ रहे थे कि इमरान खान की गेम ओवर हो चुकी है। इससे पहले हमने देखा कि किस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो नशिस्तें हैं, जो खाली सीटें हैं, जो स्पेशल सीटें हैं, और 8 फरवरी के इलेक्शन में हर मुमकिन तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोट को चोरी किया गया, धांधली की गई, रिगिंग की गई। उसके बाद जब कोई काम नहीं चला तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को अपनी जमात में शामिल करने की कोशिश की। फिर भी जब काम नहीं बना तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मखसूस नशिस्तें थीं वो तक पीटीआई से छीन ली गई, सिर्फ ये कि किसी ना किसी तरीके से कौमी असम्बली में शहबाज शरीफ या नून लीग को सबसे सिंगर लार्जेस्ट पार्टी बनाया जाए, और इसमें मुबैना तौर के ऊपर हर एक पॉइंट के ऊपर इलेक्शन कमीशन का इस्तेमाल किया गया। और सारे जो नताइज हैं वो हमारे सामने हैं, लेकिन अवाम ने भी ये वादा कर रखा है कि वो इमरान खान को ऐवान इक़्तिदार में पहुंचा कर रहेंगे। वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सपोर्ट से बाज नहीं आएंगे। अब ये 21 नशिस्तों वाला मामला क्या है, और पीडीएम 2.0 जिसको बड़े तरीके से मीडिया का इस्तेमाल करके मुख्तलिफ आर्टिकल्स के थ्रू, टिकटॉक के थ्रू ये कोशिश की गई कि ये साबित किया जाए कि ये एक बड़ी ज़बरदस्त हुकूमत है, ये बड़े ज़बरदस्त इक़दामात करेगी, पंजाब में बड़े प्रोजेक्ट्स जो हैं वो स्टार्ट किए जाएंगे। लेकिन ये सब कुछ भी हमें फेल नज़र आ रहा है, और उससे बड़ी खबर ये है कि अब मुस्लिम लीग नून के जो टिकट्स हैं वो लेने वालों ने मरियम नवाज के फ़ोन तक उठाने छोड़ दिए हैं। ये सब कुछ कैसे हुआ, एक एक चीज़ को हम डिस्कस करते हैं। इससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। जो लोग हमें फेसबुक के ऊपर देखते हैं, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। और आपकी जो ओपिनियन है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखती है, मेरे लिए भी और हमारे दीगर जो व्यूअर्स हैं उनके लिए भी। इसलिए आप अपनी ओपिनियन ज़रूर लिखा करें। सबसे पहले और सबसे इम्पॉर्टेंट खबर क्या है, असल में इलेक्शन कमीशन ने वो जिसे कहते हैं अल्लाह अल्लाह करके अब कौमी और सूबाई असम्बली के ऊपर 21 नशिस्तें हैं ये टोटल, जिनमें ज़िमनी इलेक्शन का शेड्यूल जारी कर दिया है। अच्छा, ये सब कुछ ऐसे ही नहीं हो गया, बल्कि ये सब कुछ किया नहीं गया, बल्कि आप ये कह लें कि ये बहुत प्रेशर था कि ये सब कुछ किया जाए। अदरवाइज आपको पता है जिस तरीके से जनरल इलेक्शंस को डिले किया गया तो ऐन मुमकिन था कि ज़िमनी इलेक्शन को भी डिले कर दिया जाता। अब हुआ ये है कि पाकिस्तान में, एक तो मैं पहले ही इस कानून के ही खिलाफ हूँ, एक शख्स को एक सीट के ऊपर इलेक्शन लड़ना चाहिए, वो अगर वहाँ से जीत जाता है तो वो बने। असल में पाकिस्तान जो है ये पूरा कंट्री का कंट्री, ये डिज़ाइन ही अशराफिया के लिए किया गया है। आपके पड़ोसी मुल्क भारत में आप सिर्फ एक सिटीजनशिप रख सकते हैं, या इंडिया की अगर आप किसी और मुल्क की सिटीजनशिप लेते हैं, आम शहरी के लिए भी ये कानून है, तो आपको उस मुल्क की शरीयत छोड़नी पड़ेगी या हिंदुस्तान की शरीयत छोड़नी पड़ेगी। आप 2 सिटीजनशिप एक वक्त में नहीं रख सकते, और इसके बड़े मुस्बत नताइज भी इंडिया में देखने को मिलते हैं। लेकिन पाकिस्तान का मसला क्या है कि अशराफिया ने ही तो दूसरे मुल्कों की शरीयत ले रखी है, गरीब को तो नहीं मिलती। तो इसलिए ये जो कंट्री है बेसिकली इसका स्ट्रक्चर ही अशराफिया के लिए है। और अब क्या होता है, एक जो गरीब एमपीए एमएनए है वो तो एक ही नशिस्त से इलेक्शन लड़ता है, लेकिन यहाँ की जो अशराफिया है उसमें जो रूलिंग इलीट है उनको ये डर होता है कि वो कहीं एक जगह से इलेक्शन हार ना जाएं। और ऐसा भी होता है कि अगर वफाक में हुकूमत ना मिली तो पंजाब में सीएमशिप चली जाएगी। तो इसलिए ये एक से ज़्यादा नशिस्तों के ऊपर इलेक्शन लड़ते हैं।
اور یہ جو الیکشن 1 سے زائد نشستوں کے اوپر لڑتے ہیں، اب یہ 21 نشستوں کے اوپر الیکشن ہوگا، اور یہ غریب پاکستانی عوام کو کم از کم کوئی 10-12 ارب روپے میں ان کا یہ جو ان کی مرضی کے جو الیکشنز ہوتے ہیں، مرضی کی نشستیں 2-2 4-4 8-8 نشستوں کے اوپر یہ الیکشنز لڑتے ہیں، تو اس کا الٹیمیٹ نقصان مجھے اور آپ کو ہوتا ہے، ایک غریب آدمی کو ہوتا ہے۔ آگے چلیں بات کو کنٹینیو کرتے ہیں۔ پنجاب کی 6 قومی اسمبلی کی 12، کے پی کی 2، بلوچستان کی 2 اور سندھ اسمبلی کی 1 نشست کے اوپر ضمنی الیکشن ہوگا، اور حالات یہ ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کو جس طریقے سے کامیابی ملی ہے اور جس طریقے سے لوگوں کی سپورٹ ہے پی ٹی آئی کے ساتھ، اس کو دیکھتے ہوئے اور جو سرویز رپورٹ سامنے آ رہی ہیں وہ یہ بتا رہی ہیں ان 21 میں سے میجورٹی جو ہے ان سیٹس کے اوپر پاکستان تحریک انصاف لیڈنگ پوزیشن میں ہے، اور اگر فری اینڈ فیئر الیکشنز ہوئے تو تقریباً ان میں سے 18 نشستیں جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف جیت سکتی ہے۔ یہ اوپینین جو ہے وہ مختلف لوگوں کی طرف سے سامنے آئی ہے، اور حالات ڈیفینیٹلی اسی کی طرف اشارہ کر رہے ہیں۔ اور اب مریم نواز صاحبہ، جن کو کیونکہ زیادہ جو نشستیں ہیں وہ پنجاب میں ہیں، قومی اسمبلی کی نشستیں بھی زیادہ تر پنجاب میں ہیں، ایک تو مریم نواز والی سیٹ ہے، شہباز شریف والی ایک سیٹ ہے، اس کے علاوہ اب ایک تو یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ لیڈنگ پوزیشن میں ہے، اور مسلم لیگ نون کے جو لوگ ہیں وہ ان سیٹوں کے اوپر ٹکٹ لینے سے اوائڈ کر رکھے ہیں، کیونکہ فری میں جو ہے وہ بےزتی ہو جانی ہے، ذلت ہو جانی ہے، اور اگر کچھ لوگ تو جیت کے بھی ہار جائیں گے۔ اس کے بعد رانا ثناء اللہ، سعد رفیق اور جاوید لطیف، یہ پاکستان مسلم لیگ نون کے لیڈرز ہیں، اور یہ جو لیڈرز ہیں ان کو یہ کوشش کی گئی تھی کہ ان کو ضمنی الیکشن میں اتار کر دوبارہ جو ہے وہ الیکٹ کروایا جائے، لیکن گراؤنڈ ریالٹی سب کے سامنے ہے، اور یہ لوگ الیکشن جیتنے کی پوزیشن میں نہیں ہیں، آلریڈی یہ ہار چکے ہیں، تو اس لیے یہ اجتناب بھی کر رہے ہیں کہ وہ ضمنی الیکشن میں نہ اتریں۔ حکومت کی جو کریڈیبلٹی ہے، جاوید لطیف نے تو کہہ دیا ہے کہ ہم کٹ پتلی ہیں، ہمیں زبردستی حکومت دی گئی ہے، ہمارا کوئی اختیار نہیں ہے، اور شہباز شریف کا اختیار اتنا ہے کہ وہ صرف ایک چیف سیکرٹری تک بھی نہیں لگا سکتا، وہ ارسا جو ہے اس کا چیئرمین بھی نہیں لگا سکتا۔ اس سے زیادہ ذلت، بےزتی، رسوائی جو ہے وہ کیا ہو سکتی ہے، اور پی ڈی ایم 2.0 کے لیے یہ جو ضمنی الیکشن ہے یہ ایک وہ جسے کہتے ہیں عذاب کہہ لیں، یا آپ ایسا ورڈ کہ ڈراؤنا خواب بن چکا ہے، اور اگر اس الیکشنز میں میرٹ کے اوپر ووٹنگ ہوتی ہے اور اس کے نتائج لائے جاتے ہیں فارم 45 کے مطابق، تو ڈیفینیٹلی پاکستان تحریک انصاف لیڈنگ پوزیشن میں ہوگی، اور اس ضمنی الیکشن کے بعد جو حکومت ہے اس کی مشکلات میں مزید اضافہ بھی ہوگا، اور اب کس طریقے سے اس میں مداخلت کی جاتی ہے یا اس کے جو نتائج ہیں اس کو تبدیل کرنے کے لیے کیا کچھ کیا جائے گا، یہ اپنی جگہ ایک سوال ہے اور یہ سوال رہے گا۔ اور آپ کو اگین 8 فروری کے دن، جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ آپ نے ووٹ کی طاقت سے سسٹم کو شکست دینی ہے اور اپنی جو اوپینین ہے اس کا اظہار کرنا ہے، آپ نے کیا، پی ٹی آئی کو سنگل لارجسٹ پارٹی بنایا، لیکن یہاں پر ووٹ کی عزت نہیں کی گئی، اور پی ٹی آئی کو مختلف طریقوں سے الیکشن میں شکست کروائی گئی۔ ایک بار پھر آپ کے پاس موقع ہے کہ آپ 21 اپریل کو باہر نکلیں اور ووٹ کی طاقت سے ایک بار پھر تبدیلی کے حق میں ووٹ دیں، اور اس کے بعد اب جب اسپیشل سیٹیں چھینی گئیں تو پی ٹی آئی کو خیر مجبور تو کیا جا رہا ہے کہ وہ مزاحمت کی سیاست کریں اور وہ پروٹیسٹ کی سیاست کریں، اور جب بھی پی ٹی آئی مذاکرات ہوتے ہیں، گنڈا پور اور شہباز شریف کی ملاقات ہوئی، یہ ایک سائن آیا کہ شاید اب چیزیں بہتری کی طرف جائیں، لیکن اگلے ہی دن جو کام الیکشن کمیشن نے کیا وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔
تو اس سے اندازہ یہ ہوتا ہے کہ کچھ لوگ سسٹم میں بیٹھے ہوئے ہیں جو اگر پی ٹی آئی کو سسٹم میں لانے یا پھر کوئی کچھ ٹائم کے لیے ان چیزوں کو لے کر آگے بڑھنے کی کوشش بھی کی جاتی ہے تو ان کو الگ کر دیا جاتا ہے۔ اس کا مقصد کیا ہو سکتا ہے نیکسٹ ویڈیو میں بات کریں گے۔ آپ چینل کو بھی سبسکرائب کریں اور اپنی اوپینین جو ہے وہ آپ نے ضرور لکھنی ہے۔ اللہ حافظ۔